میلے میں جنگ کا آغاز۔ یہ محفل گرم تھی لیکن یہاں ایک اور گل پھولا، اٹھا شور ایک طرف سے، شاعر اپنی داستاں بھولا، پڑی افتاد کوئی، ہو گئی بزم سخن برہم، کوئی طوفان اٹھا جس نے کر دی انجمن برہم۔ جمے تھے کان ان کے شاعروں کی داستانوں پر، مغلظ گالیاں کیوں آ گئیں ان کی زبانوں پر۔ یہ کیوں گالی گلوچ اور مار دھاڑ آپس میں ہوتی ہے؟ یہ عورت کون ہے کیوں پیٹتی ہے اور روتی ہے؟ یہ کیوں اٹھی ہے خلقت تیغ خوں آشام لے لے کر، پکارے جا رہے ہیں کیوں قبیلے نام لے لے کر۔ نظر آتی ہیں کیوں ہر سمت تلواریں ہی تلواریں، یہ کس نے مار ڈالا سرخ کیوں کر ہو گئیں دھاریں۔ سبب اس برہمی کا کچھ نہیں کھلتا خدا جانے، یہ باہم جنگ کیوں کرنے لگے ہیں اٹھ کے دیوانے۔ سبھی الجھے ہوئے ہیں کون سنتا کون کہتا ہے، مگر لاشوں پہ لاشیں گر رہی ہیں خون بہتا ہے۔ کوئی اتنا نہیں جو اس لڑائی کا سبب پوچھے، فروزاں کیوں ہوئیں یہ آتش قہر و غضب پوچھے۔ کسی پر چل گیا خنجر کسی پر چل گیا بھالا، گرا جو زخم کھا کر اس کو قدموں نے کچل ڈالا۔ فغاں ہے شور ہے چیخیں ہیں شوریدہ نوائی ہے، بتوں کی منتیں ہیں اور بھوتوں کی دبائی ہے۔ لہو سے اس زمیں کا نامہ اعمال دھلتا ہے، بہت سے کشتوں کے بعد اتنا حال کھلتا ہے کہ ایک لڑکی نقاب اوڑھے ہوئے بیٹھی تھی بیچاری، بدیت تھی جسے فطرت کی جانب سے حیاداری، شرارت کے لیے تاکا اسے عیاش لڑکوں نے، اسے دھوکے سے ننگی کر دیا اوباش لڑکوں نے۔ بہت سے لوگ بیٹھے تھے کسی نے بھی نہیں روکا، لگے ٹھٹھا اڑانے جب وہ لڑکی کھا گئی دھوکا۔ مفر کی اس بیچاری کو نہ جب صورت دکھائی دی، تو لڑکی نے وہیں اپنے قبیلے کی دہائی دی۔ دہائی سن کے لڑکی کے لواحق طیش میں آئے، چمک تلوار کی دیکھی تو وہ لڑکے بھی گھبرائے۔ بچاؤ کی کوئی صورت نہ سوجھی ان رذیلوں کو، تو گھبرا کر پکار اٹھے شریر اپنے قبیلوں کو۔ صدا سنتے ہی ان کے لوگ بھی دوڑے ہوئے آئے، گھٹاؤں کی طرح دونوں طرف کے جوش ٹکرائے۔ اٹھا اب خنجروں کی بجلیوں میں جوش بیداری، لگے سر کٹ کے گرنے خون کی بارش ہو گئی جاری۔ پڑی بنیاد جوں ہی دو گھرانوں میں لڑائی کی، تو لازم تھا کوئی کوشش کرے ان میں صفائی کی۔ مگر ان کی شریعت اور تھی جس پر یہ تھے عامل کہ سب کے سب قبیلے ہو گئے اس جنگ میں شامل۔ کوئی اس کی حمایت میں کوئی اس کی حمایت میں، رہیں گے اب یہ سب مشغول جنگ جاہلیت میں۔
یہ سارے خود کو اسماعیل کی اولاد کہتے ہیں، مگر ہم تو انہیں مادر پدر آزاد کہتے ہیں۔ اس عہد میں دنیا بھر کی عام حالت، ہندوستان عرب سے بھی زیادہ حال تھا بدحال دنیا کا، کہ سر ابلیس کے رستے میں تھا پامال دنیا کا۔ مگن تھا گلشن ہندوستان جنت نشاں بن کر، یہاں بھی موت چھائی ایک دن فضل خزاں بن کر۔ دکھائے تھے بہت کچھ آریوں نے گیان کے جلوے، بہت چمکے تھے رام و کرشن سے ایمان کے جلوے۔ یہ ہادی تھے مگر ان کو خدا کہنے لگے ہندو، نرو مادہ کو دیوی دیوتا کہنے لگے ہندو۔ حکومت آ گئی ایسے ستمگاروں کے ہاتھوں میں، وہ ایک تقسیم انسان اونچی نیچی چار ذاتوں میں۔ غلط سمجھے یہ بدھیمان گوتم کی بشارت کو، بلائے بت پرستی نے کیا برباد بھارت کو۔ اجاڑا وام مرگ پنتھ نے ایمان کا گلشن، ریاکاری نے پھونکا دھرم کا گن گیا کا گلشن۔ نظر میں گھٹ گئی کچھ اس طرح انسان کی قیمت، کہ عصمت بن گئی ہر عیش کے سامان کی قیمت۔ چین ہوئے برباد کنفیوشس کی وہ تہذیب آئینی، جہالت سے شکستہ ہو گئی ہر لغبت چینی۔ گرے غش خاک کے چینی بدھ کی تصویر کے آگے، حوادث نے جگایا بھی نہیں جاگے نہیں جاگے۔ ایران متاع فارس کو آتش کدوں نے خاک کر ڈالا، یہ پاک آتش ملی ایسی کہ قصہ پاک کر ڈالا۔ سکندر کی چلی آندھی گلستان جموں کے پر، تباہی چھا گئی ایران پر توران پر رہ پر۔ رہی اس قتل گاہ میں خون انسانی کی ارزانی، کیانی ظالموں سے بڑھ کر نکلی آل ساسانی۔ مٹے اس ملک میں انسانیت کے عام جوہر بھی، کہ گھر میں ڈال لیتے تھے مجوسی اپنی دختر بھی۔ یورپ فرنگستان میں ہر سو اندھیرا ہی اندھیرا تھا، یہاں بھیڑیں تھی جن کو بھیڑیوں نے آ کے گھیرا تھا۔ وہ رومانی حکومت ایک جہاں میں دھوم تھی جس کی، ہمیں تہذیب عریاں آج بھی معلوم ہے جس کی۔ وہ شیطانی تمدن وہ گناہ کا آخری مامن، وہ شہر پومپی آئی وہ ظلم و جور کا مسکن۔ وہی رفت گناہوں نے جسے پستی پہ دے مارا، کرو اس آخری شب کا میری آنکھوں سے نظارہ۔ شہر پومپیائی کی آخری رات، ہوئے فریادیوں پر بند ایوانوں کے دروازے، کہ خود محتاج درباں ہیں جہاں بانوں کے دروازے۔
ادائے ناز سے جا سوئی غفلت بادشاہوں کی، سرور و کیف بن کر چھا گئیں نیندیں گناہوں کی، شرابیں پی پلا کر ہو گئے خاموش ہنگامے، بالآخر نیند آئی سو گئے پرجوش ہنگامے، تھما جب زندگی کا جوش پرخاش اجل جاگی، عمل کو دیکھ کر مدہوش پاداش عمل جاگی، اٹھایا موت نے پتھر جہنم کے دہانے سے، جہاں آتش کا دریا کھولتا تھا ایک زمانے سے، بلندی سے تباہی کے سمندر نے کیا دھاوا، چٹانوں کے جگر سے پھوٹ نکلا آتشی لاوا، دکھا دیا گیوانوں کو مظلومی کی آہوں نے، اٹھائے شعلہ ہائے آتشی بے کس نگاہوں نے، اٹھی مختار بن کر بے کسی کی خون کی موجیں، حصار مرگ نے محصور کر لی جنگجو فوجیں، نہ حسن و عشق نے پائی اما قہر الہی سے، دبی پاداش امیری سے فقیری سے نہ شاہی سے، ستاروں کی نگاہوں نے دھواں اٹھتا ہوا دیکھا، مگر خورشید نے کچھ بھی نہ مٹی کے سوا دیکھا۔ یورپ عیسائی ہو جانے کے بعد وہ رومانی کے جن کی دھاک سے افلاک ڈرتے تھے، جو شہروں کو جلا کر ایک دم میں خاک کرتے تھے، خود ان کے شہر کا جلنا نمونہ تھا یہ عبرت کا، یہ قدرت کی طرف سے تازیانہ تھا نصیحت کا، مگر یہ لوگ باز آئے نہ ظلم و جور سے ہرگز، کوئی راحت نہ پائی دہر نے اس دور سے ہرگز، یہ پیرو ہو گئے آخر مسیح ابن مریم کے، تو لازم تھا کہ ان کے دل میں نور ایمان کا چمکے، مگر یہ سب پجاری بن گئے تصویر عیسیٰ کے، رکھا مریم کا بت بھی ساتھ ہی اندر کلیسا کے، اندھیرا شرک کا ان مشرکوں کی عقل پر چھایا کہ عیسیٰ کو خدائے پاک کا فرزند ٹھہرایا، بدل دی سر بسر انجیل کی تعلیم قصوں میں، خدا کو کر دیا تقسیم پورے 3 حصوں میں، خدا روح القدس عیسیٰ یہ 3 ان کے خدا ٹھہرے، جفا و ظلم ان کی زندگی کا مدعا ٹھہرے، یہی مذہب مسلط ہو گیا یورپ کے خطے پر، اسی کے سامنے مصر و حبش نے بھی جھکایا سر، یہ فتنے جب مسیح ناصری کے نام پر جاگے، یہودی ان سے تنگ آئے تو پھر کنعان سے بھاگے، ہوئے قابض زمین شام پر شاہان یونانی، مقابل ہو گئے آتش پرستوں کے یہ نصرانی، لڑائی چھڑ گئی ایرانیوں کی اہل یونان سے، جہاں داری کی اس بازی میں بدلے بارہا پانسے، کبھی نصرانیوں کی فتح گاہ آتش پرستوں کی، یہ جنگ ایک موت تھی گویا غریبوں زیر دستوں کی۔ یہودیوں کی عام حالت، یہودی قوم کی حالت کا قصہ سن چکے ہو تم، سر ان لوگوں کی نافرمانیوں پر دھن چکے ہو تم، یہ سب روندے گئے ٹکرا کے عیسیٰ کی منادی کو،
یہ سولی پر چڑھانے لے گئے اس پاک ہادی کو، صحائف میں جہاں موقع ملا تحریف کر ڈالی، یہودی قوم کی ہر صفحے پر تعریف کر ڈالی۔ رہے برباد دنیا میں ملا نیت کا پھل ان کو، وطن سے بے وطن کرتے رہے ان کے عمل ان کو، پراگندہ ہوئے آخر فرنگ و مصر و بربر میں، عرب میں آ بسے کچھ ارض یثرب اور خیبر میں، مگر فتنے اٹھانا بس گیا تھا ان کی فطرت میں، دغا مکر و فریب احسان فراموشی تھی خصلت میں۔ بیاں کر دی ہے میں نے مختصر حالت زمانے کی، یہاں سے ابتدا ہوتی ہے اب میرے فسانے کی۔ ساکی نامہ۔ فضاؤں پر مسلط لشکر جنات ہے ساکی، قیامت خیز طوفاں ہے اندھیری رات ہے ساکی، اٹھی ہے لانتی تہذیب نو سیلاب کی صورت، ہے جس کے حلقہ ہر موج میں گرداب کی صورت، تلاطم خیز طوفاں ہے گناہوں کے تھپیڑے ہیں، الہی خیر ہو ایمان کے کمزور بیڑے ہیں، ہوائے شیطنت کمزور بیڑوں کو ڈبوتی ہے، مگر اولاد آدم تختہ غفلت پہ سوتی ہے۔ میں انسانوں کو اس طوفان ذلت سے بچاؤں گا، میں ان سوئے ہوئے شیروں کی غیرت کو جگاؤں گا، وہی زیغم جو 1300 برس پہلے دھاڑے تھے، وہی پنجے جو حق نے سینہ باطل میں گاڑے تھے، مجھے ان کو اٹھانا ہے، مجھے ان کو جگانا ہے، پرانی گون سے غوغائے باطل کو مٹانا ہے۔ پلا ساکی پلا وہ شعلۂ صبائے ایمانی، کہ اڑ جائیں دھواں بن کر وسوسائے شیطانی، دہان خامہ میں ٹپکا وہ آدھا اپنے ساغر سے، کہ جس کا قطرہ قطرہ تازیانوں کی طرح برسے، شراب معرفت کا اثر نو جام بھر ساکی، رگوں میں پھر پرانا آتشی اسلام بھر ساکی، پلا مجھ کو پلا ساغر اسی سبھائے وحدت کا، کہ جس کی موج سے منہ پھیر دوں ہر فوج کثرت کا، میں توحید کنہا کا اٹھا سر بستہ خم ساکی، سنا مردہ دلوں کو پھر وہی آواز کم ساکی، میری فطرت کو ساکی بے نیازی دو جہاں کر دے، پیالہ سامنے درد قلم میں زندگی بھر دے، زمانے میں نہیں مقصود میرا جز خدا کچھ بھی، میرے منہ سے نہ نکلے گا صداقت کے سوا کچھ بھی۔